मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं 14 साल की बहुत खूबसूरत कुंवारी लड़की थी, मगर दिखने में 16 साल की लगती थी। आज मैं अपना जिस्म बेचने बाजार जा रही थी। मेरी पहली रात की कीमत 5 लाख रुपए लगाई थी। एक अमीर आदमी ने मुझे खरीद लिया था, एक तहखाने में ले गया। वो आदमी कमरे में आया तो मैं उसके पैरों में गिर गई। मैंने कहा मुझे कुछ मत करना, लेकिन उसे मुझ पर रहम नहीं आया। वो कहने लगा डरो मत, बहुत मजा आएगा तुम्हें भी। और फिर उसने अचानक से मेरे जिस्म पर हाथ फेरना शुरू कर दिया और देखते ही देखते मुझे बेड पर लेटा दिया। क्योंकि वो मेरा नाम राबिया है। मैं एक गांव में रहने वाली लड़की थी। मेरे घर में माँ, बाबा और हम 2 भाई बहन थे। मेरा भाई 16 साल का था और मैं 14 साल की थी। मैं बहुत ही खूबसूरत थी, बिल्कुल दूध की तरह सफेद थी। माँ, बाबा, हम दोनों भाई बहन से बहुत प्यार करते थे। मेरे बाबा मजदूरी करते थे। मेरे बाबा जो भी कमाते थे उनसे हमारा घर अच्छे से चल जाता था, हमारा गुजारा हो जाता था। मेरे बाबा कहते थे राबिया, तुम इतने चंचल हो कि तुम्हारी वजह से हमारी जिंदगी में रोशनी आ गई है। हम अपनी जिंदगी में बहुत खुश थे, लेकिन एक दिन बाबा का एक्सीडेंट हो गया और बाबा हमें छोड़कर इस दुनिया से चले गए। इस तरह से माँ ने हम दोनों भाई बहनों को संभाला, लेकिन बाबा के जाने के बाद माँ भी बीमार रहने लगी थी। मेरा भाई आमिर, वो भी ज्यादा बड़ा नहीं था, लेकिन फिर भी घर से काम करने के लिए बाहर निकल गया। छोटे मोटे काम करके थोड़े बहुत पैसे लाता था, उससे हमारा घर का खर्चा चलता था। हम उन्हीं पैसों से गुजारा कर लेते थे। बाबा के जाने के बाद माँ बहुत कमजोर हो गई थी। कुछ दिनों बाद माँ भी हमें छोड़कर चली गई। हम दोनों भाई बहन यतीम हो गए। मेरी एक खाला थी जो बेवा थी, उसका कोई बच्चा नहीं था। वो अपने घर में बिल्कुल अकेली रहती थी। उन्होंने मुझे अपने पास रख लिया और मेरा भाई आमिर, उसने मुझे समझाया कि तुम खाला के पास ही रहना, मैं बाहर जा रहा हूँ, मैं ढेर सारा पैसा कमाऊंगा। मेरा भाई मुझे खाला के पास छोड़कर बाहर निकल गया। शहर में गांव के ही पहचान के कुछ लोग काम करते थे। मेरा भाई आमिर उन्हीं लोगों के पास काम करने के लिए चला गया और मैं खाला के साथ रहने लगी। खाला भी अकेली थी, उनके यहाँ भी कोई काम करने वाला नहीं था। मुझे नहीं पता था कि खाला अपना गुजारा कैसे करती थी, लेकिन खाला के पास रहते हुए मुझे इतना मालूम हो गया था कि खाला अपना गुजारा बहुत करती है। मेरे आने के बाद खाला के खर्चे और भी बढ़ गए थे। खाना भी मुश्किल से ही हमें मिलता था। एक बात मैंने नोट की थी कि मेरी खाला अक्सर बहुत ज्यादा तैयार होकर घर से बाहर निकलती थी। उनके पास पैसे भी नहीं होते थे, लेकिन जब वो घर आती तो उनके पास पैसे होते थे। मैं पूछती थी कि खाला क्या आप कहीं काम करती हैं? तो वो कहती हाँ, यही समझ लो कि छोटा मोटा काम करती हूँ और जो पैसे आते हैं उसी से हमारा गुजारा होता है। मैं तो इतनी छोटी थी कि मैं कुछ कर भी नहीं सकती थी। खैर, खाला के साथ कुछ किसी तरह हमारा वक्त गुजर रहा था। इस बीच में मैंने देखा कि खाला मुझसे बहुत प्यार करने लगी थी, मेरा बहुत ख्याल करने लगी थी। वो मुझे बहुत ही अच्छी अच्छी चीजें लाकर खिलाती थी और वो कहती थी तुम खाओगी तभी तो बड़ी दिखोगी, तुम्हारी सेहत बनेगी तो तुम और भी खूबसूरत लगने लगोगी। फिर मैं उनसे कहती खाला मुझे बड़े दिखने की क्या जरूरत है? खाला कहती बस मैं तुम्हें जो कह रही हूँ वो करो। मैं चाहती हूँ तुम अच्छे से खाओ पियो और इतनी तंदुरुस्त हो जाओ कि बड़ी लड़कियों की तरह दिखो। और ऐसा ही हुआ। खाला ने मुझे बहुत अच्छी अच्छी चीजें खिलाई पिलाई और मैं 14 साल की उम्र में ही 16 साल की लगने लगी थी। मेरे जिस्म की बनावट बड़ी लड़कियों की तरह दिखने लगी थी। मुझे देखकर कोई भी नहीं कहता था कि मैं 14 साल की लड़की हूँ। मैं इतनी तंदुरुस्त हो गई थी कि मेरे जिस्म की बनावट ऐसी दिखती थी जैसे कि 16-17 साल की लड़की हूँ। मैं खूबसूरत तो बहुत थी, लेकिन जिस्म भरने के बाद मैं और भी ज्यादा निखर गई थी और खूबसूरत दिखने लगी थी। मुझे नहीं पता मेरी खाला ऐसा क्यों चाहती थी कि मैं बड़ी लड़कियों की तरह दिखूं। आहिस्ता आहिस्ता उसी तरह वक्त गुजर रहा था कि तभी एक दिन मैंने खाला को फोन पर किसी से कुछ ऐसी बात करते हुए सुना कि मेरे कदमों तले जमीन निकल गई। मेरी खाला फोन पर किसी को कह रही थी कि पैसे लेकर कब आ रहे हो? मैं पूरे के पूरे पैसे लूंगी, ना कम लूंगी ना ज्यादा लूंगी, पूरे 5 लाख रुपए लूंगी। लड़की तैयार है, जल्दी से पैसे लेकर आज शाम को आ जाना। खाला को ऐसी बात करते हुए मैंने सुना तो मैं समझ चुकी थी कि वो क्या कह रही है। खाला मेरा सौदा कर रही थी। अब मैं समझी कि क्यों वो मुझे चाहती थी कि मैं बड़ी लड़कियों की तरह नजर आऊं। वो मुझे बेचने की तैयारी कर रही, वो मेरा सौदा कर रही थी। खाला की ऐसी बातें सुनकर मैंने फैसला कर लिया कि अब जो मर्जी हो जाए मुझे यहाँ से निकलना होगा। और ऐसा ही हुआ। खाला अपने कामों में मसरूफ थी कि मैं चुपके से घर से निकल गई और स्टेशन की तरफ आई। मैं ट्रेन में बैठ गई।
مجھے نہیں پتا کہ یہ کہاں جانے والی ہے، بس میں یہ چاہتی تھی کہ میں یہاں سے کسی طرح بھی بھاگ جاؤں۔ جب ایک بار گھر سے میرے قدم نکلے تو پھر اب مجھے خود بھی پتا نہیں تھا کہ میں کہاں جاؤں گی۔ ٹرین چلنے لگی، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ ٹرین کہاں جا کر رکے گی۔ تھوڑی دیر کے لیے میری آنکھ لگ گئی تھی، جب میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا کہ ٹرین رکی ہوئی ہے۔ میں ٹرین سے اتر گئی، بورڈ پر لکھا تھا اسلام آباد۔ مجھے بہت بھوک لگ رہی تھی، میں نے لوگوں سے کچھ پیسے مانگ کر کھانے کے لیے کچھ خریدا۔ میں ادھر ادھر بھٹکتی رہی، 2-3 دن تک میں ادھر ادھر بھٹکتی رہی تھی۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ میں کہاں جاؤں، کدھر جاؤں۔ ایک دن میں اسٹیشن پر سوئی ہوئی تھی کہ تبھی میرے سامنے ایک نوجوان مرد میرے پاس آیا۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگا، تمہارا نام کیا ہے؟ تمہارے ماں باپ کہاں ہیں؟ میں نے کہا، میرا نام رابعہ ہے، میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے۔ میں نے اس انکل کو اپنے بارے میں سب کچھ بتا دیا۔ میں نے ان سے کہا، ماں بابا کے مرنے کے بعد میں اپنی خالہ کے ساتھ رہتی تھی، لیکن خالہ میرا سودا کر رہی تھی، مجھے بیچنے جا رہی تھی، اسی لیے میں ان کے پاس سے بھاگ آئی ہوں۔ مجھے نہیں پتا کہ میں کہاں جاؤں۔ وہ کہنے لگا، تم پریشان مت ہو، تم مجھے اپنا سمجھو، میں تمہیں اپنے گھر لے کر جاؤں گا، میں تمہیں رکھوں گا۔ میں خوش ہو گئی تھی۔ میں یہ سمجھ نہیں پائی کہ جس کو میں اپنا مسیحا سمجھ کر اپنا درد بیان کر رہی ہوں، وہ ایک حیوان ہے، اور جس چنگل سے میں نکلنا چاہ رہی تھی، جس کے لیے میں بھاگ کر آئی تھی، یہ آدمی مجھے اسی دلدل میں بھیجنے والا ہے۔ خیر، میں اس کی نیت سے بے خبر تھی۔ اس انکل نے میری ساری باتیں سن کر مجھ پر پیار سے اپنا ہاتھ پھیرا۔ جیسے ہی اس انکل نے میرے سر پر ہاتھ پھیرا، میری آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے اور میں اس انکل کے سینے سے لگ گئی۔ وہ انکل مجھے تسلی دینے لگا۔ وہ انکل مجھے اپنے ساتھ اپنے گھر لے گیا۔ انکل نے مجھے اپنے گھر لے جا کر مجھے منہ ہاتھ دھونے کو کہا، مجھے ایک پیارا سا کپڑا دیتا ہے اور کہتا ہے، نہا دھو کر تم اسے پہن لینا۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ میں نہائی اور وہ خوبصورت سے کپڑے پہن لیے۔ اس کپڑے میں میں بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ انکل میرے لیے ڈھیر ساری کھانے پینے کی چیزیں لے کر آتا تھا۔ میں پیٹ بھر کر کھانا کھا کر میں آرام سے سو جاتی تھی۔ صبح میری آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا، ادھر ادھر نظر گھما کر گھر میں پورا سناٹا تھا۔ گھڑی پر میں نے ٹائم دیکھا تو صبح کے 10 بج رہے تھے۔ میں پریشان ہو گئی کہ وہ انکل مجھے کہیں بھی نظر نہیں آ رہے تھے۔ میں ڈر گئی۔ تبھی میری نظر دروازے پر پڑی۔ میں نے دیکھا وہاں انکل اور ان کے ساتھ ایک عورت آ رہی تھی۔ انکل اور وہ عورت دونوں گھر کے اندر آ رہے تھے۔ وہ انکل مجھے دیکھ کر کہنے لگا، رابعہ تم اٹھ گئی ہو؟ میں نے کہا، ہاں انکل میں اٹھ گئی، میں آپ کو ہی ڈھونڈ رہی تھی، آپ کہاں چلے گئے تھے؟ وہ کہنے لگی، دیکھو یہ شمشاد ہے، اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، یہ تمہیں گود لے گی، تمہاری ماں بن کر تمہیں پالے گی، تمہیں اپنی بیٹی بنانا چاہتی ہے۔ وہ عورت دیکھنے میں بہت ہی عجیب سی تھی، موٹی سی تھی، اس کے منہ میں پان تھا، مجھے اس سے ڈر لگ رہا تھا۔ میں نے کہا، کیا آپ مجھے اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتے؟ وہ کہنے لگے، نہیں رابعہ، میں تمہیں اپنے ساتھ نہیں رکھ سکتا، میری بیوی ہے، میرے بچے ہیں، میری بیوی تمہیں اپنے پاس کبھی بھی نہیں رکھے گی۔ رابعہ تم ان کے ساتھ جاؤ، یہ تمہیں بہت خوش رکھے گی، اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، تمہیں بہت پیار کرے گی اور بہت ہی پیار سے رکھے گی، نئے نئے کپڑے اور تمہیں جو چاہیے ہوگا وہ تمہیں ملے گا۔ وہ عورت کہنے لگی، ہاں بیٹا، میں تمہیں اپنی بیٹی بنا کر رکھوں گی، تم میرے ساتھ ایک بار چلو تو صحیح۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا، میرے پاس اور کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا۔ آخر میں کہاں جاتی، کس کے پاس جاتی؟ مجھے بہت پیاس لگی ہوئی تھی۔ میں نے انکل سے پانی کے لیے کہا تو انکل نے کہا کہ کچن ادھر ہے، جاؤ پانی پی لو۔ میں پانی پینے کے لیے گئی۔ میں پانی پی کر جیسے ہی کچن سے باہر نکلی، تبھی میرے کانوں میں جو آواز آئی اسے سن کر میرے پاؤں تلے سے زمین کھسک گئی۔ انکل اور وہ عورت دونوں ایک دوسرے سے باتیں کر رہے تھے۔ وہ عورت اس انکل سے کہہ رہی ہے، ارے واہ نذیر میاں، تو اس کی خوبصورتی کی جتنی تعریف کر رہا تھا، یہ تو اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہے، تو نے تو مجھے اس بار خوش کر دیا ہے، میں تم سے اس بار بہت خوش ہوئی ہوں، میرے پاس ہزاروں لڑکیاں ہیں لیکن اس کے جیسی خوبصورت نہیں ہے، میں تمہیں ابھی 3 لاکھ روپے دیتی ہوں۔ اور وہ عورت اپنے پرس سے کاغذ کا ٹکڑا نکالتی ہے اور اس پر سائن کرنے لگتی ہے اور اس آدمی کو دے دیتی ہے، کہتی ہے، یہ لو تمہاری پورے 3 لاکھ روپے کا چیک۔ میں سمجھ گئی کہ یہ آدمی مجھ پر مہربان نہیں تھا، یہ تو اپنے مطلب کے لیے مجھے اسٹیشن سے اٹھا کر لایا تھا۔ میں اپنی خالہ کے پاس جس کے لیے بھاگی تھی، آخر میں اسی دلدل میں گر چکی تھی۔ میں ان دونوں کی باتیں سن کر بھاگنے ہی والی تھی کہ باہر گاڑی کھڑی تھی اور 2 مرد تھے۔ ان دونوں مردوں نے مجھے پکڑ کر گاڑی میں بٹھا دیا
वो औरत भी गाड़ी में आकर बैठ गई और मुझे भीड़ भाड़ वाले इलाके में ले गए। ये जगह बहुत ही गंदी थी। लड़कियां बहुत ही अजीब अजीब कपड़े पहनकर दरवाजे के बाहर खड़ी हुई थी और मर्दों को बाहर अजीब अजीब से गंदे इशारे कर रही थी। मैं वो सब देखकर हैरान हो गई। वो औरत मुझे गाड़ी से घसीटते हुए उतारने लगी। मैंने कहा मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, लेकिन वो मुझे नहीं छोड़ती। मुझे घसीटते हुए एक कमरे में ले गई और एक लड़की को आवाज देने लगी जिसका नाम सुरैया था। औरत कहने लगी, सुरैया, इस लड़की पर पूरी नजर रखना, इस लड़की की जिम्मेदारी तुम्हारी है, तुम इसके खाने पीने का हर चीज का ध्यान रखोगी। इतना कहकर वो चली गई। मैं अपनी किस्मत पर फूट फूट रोने लगी। वो लड़की जिसका नाम सुरैया था वो कहने लगी, रोना बंद कर दो, रोने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि यहाँ एक बार जो आता है वो यहीं का होकर रह जाता है, यहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। मैं उस पर गुस्सा करने लगी। उसने कहा, गुस्सा करने से कोई फायदा नहीं है, तुम गुस्सा करके खुद को ही नुकसान पहुंचाओगी। अगर तुम यहाँ से भागने की कोशिश करोगी तो तुम्हें जान से मार दिया जाएगा। अगर जिंदगी चाहती हो तो यहाँ पर जो जैसा कहेगा वैसा करना होगा। वैसे तुम्हारा क्या नाम है? मैंने कहा, मेरा नाम राबिया है। और उसे वो कहने लगी, तुम तो बहुत ही खूबसूरत हो और ये खूबसूरती ही तुम्हारी जिंदगी का शौक बन जाए। वो मुझसे पूछने लगी कि तुम्हारी उम्र कितनी है? मैंने कहा, मेरी उम्र सिर्फ 14 साल है। वो कहने लगी, पर तुम तो 14 साल की नहीं लगती, तुम तो काफी बड़ी, तुम्हारा बदन देखकर कोई नहीं कहेगा कि तुम इतनी छोटी हो। मैंने उससे कहा कि अब मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मेरी उम्र कितनी है, मैं छोटी दिखती हूँ या बड़ी दिखती हूँ, किस्मत मुझे जहाँ लेकर आई है, मुझे समझ जाओ मैं ज़रूरत से ज़्यादा बड़ी हो गई हूँ। जिसको मैं अपना मसीहा समझ रही थी उसने मुझे व्यापार में जिस्म फरोशी के बाजार में बेच दिया है। सुरैया मेरे लिए खाना लाई। वो मुझे खाना खाने को कह रही थी। मैंने खाने को फेंक दिया और मैं मुंह मोड़कर एक कोने में जाकर बैठ गई। अभी अचानक से शमशाद माई आती है और वो कहने लगती है, ये जिस्म फरोशी का अड्डा है, यहाँ पर नए नए लोग आते हैं और लड़कियों के साथ कमरे में बंद हो जाते हैं और फिर वो जो कुछ भी उनके साथ कर, ऐसा ही अब तुम्हारे साथ भी होगा। ज़्यादा नखरे करने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा नाटक करने की ज़रूरत नहीं है और ज़्यादा चीखने चिल्लाने की भी ज़रूरत नहीं है। यहाँ के माहौल को अपनी ज़िंदगी में उतार लो और यहाँ के माहौल में रंग जाओ। तुम्हारी नथ उतरवाई की रस्म जल्द ही होगी। जैसे ही कोई अच्छा सा गाहक तुम्हारे लिए मिलेगा, तुम्हारा रहना तब तक तुम 1 दिन या 2 दिन आराम से आज़ाद रह सकती हो। खाओ पियो ऐश करो, कोई मसला नहीं है। और यहाँ से भाग कर जाने की अगर ज़रा सी भी जुर्रत की या हिम्मत की तो ये जो लोग देख रही हो ना आसपास, ये जो बदमाश गार्ड खड़े हैं वो टांग पर टांग रखकर, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था कि ये मेरे साथ क्या हो गया है। खैर मेरी नथ उतरवाई का वक्त भी आने वाला था। हर दिन यहाँ पर एक गाहक आते थे और उन सभी को मुझे दिखाया जाता था, लेकिन मेरी कीमत उस औरत ने इतनी लगाई थी कि अब तक में जितने भी आए थे वो लोग उतनी कीमत नहीं दे पा रहे थे, इसलिए मुझे अभी तक किसी ने हाथ भी नहीं लगाया था। लगभग उसी तरह वक्त गुजर रहा था। उसी तरह एक हफ्ता गुजर गया और वो दिन भी आ गया जिस दिन मुझे कोई हाथ लगा था। एक सज्जाद आदमी ने उस कोठे पर कदम रखा। मुझे लेकर उस आदमी के पास गई। वो मुझे देखते ही बोल पड़ा कि मैं दूंगा इसकी कीमत, पूरे 5 लाख रुपए। जाओ इस लड़की को लेकर जाओ और इसे दुल्हन की तरह सजाकर मेरे पास लेकर आओ। इसकी ऐसी बातें सुनकर तो मेरे हाथ पैर कांपने लगे। ऐसा लग रहा था कि अब मेरी दुनिया लुटने वाली है, अब मेरा कुछ भी मेरा नहीं रहेगा, मेरा सब कुछ उजड़ने वाला है। वो 50 साल का नौजवान हट्टा कट्टा मर्द था। मैं अपनी किस्मत को कोस रही थी। मुझे दुल्हन की तरह सजाकर कमरे में बैठा दिया था। मेरे हाथ पैर कांप रहे थे। तभी मेरे सामने वो आदमी दिखाई दिया। वो कमरे में आया और उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। मैं डर से बिस्तर पर उठकर खड़ी हो गई। वो कहने लगा, अरे तुम उठकर खड़ी क्यों हो गई? बैठी रहो, तुम इतनी डर क्यों रही हो? मैंने कहा, साहब आप मेरे करीब मत आना। वो कहने लगा, अच्छा तो मैंने तुम्हारी इतनी कीमत अदा की है, इसका क्या तुम्हें पता है मैंने वो रकम क्यों दी है? तुम्हारे साथ एक रात गुजारने के लिए। मैंने कहा, साहब मेरे साथ ऐसा कुछ मत करना, मैं ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगी, ये सब नहीं होगा। वो कहने लगा, सब कुछ हो जाएगा, तुम कोशिश तो करना, तुम बच्चों की तरह डर रही हो। अगर तुम्हें ये सब करना ही नहीं था तो फिर इस जगह पर आई ही क्यों हो? मैंने कहा, साहब मैं यहाँ पर अपनी मर्जी से नहीं आई हूँ, मुझे यहाँ पर जबरदस्ती लाया गया है। वो पूछने लगा, तुम्हें यहाँ पर कौन लाया है? मैंने कहा, साहब
میں بہت ہی چھوٹے سے گاؤں میں رہتی تھی۔ میرے ماں بابا کے مرنے کے بعد میری خالہ نے مجھے اپنے پاس رکھا۔ انہوں نے مجھے بیچنے کی کوشش کی تو میں ان کے پاس سے بھاگ کر اس شہر میں آ گئی، لیکن قسمت کی ماری میری قسمت میں جسم فروشی کی بازار میں آنا ہی لکھا ہوا تھا، اس لیے میں نہ چاہتے ہوئے بھی جسم فروشی کی بازار میں پہنچ گئی۔ میری عمر محض 14 سال ہے۔ صاحب میں اس قابل نہیں کہ میں ان سب کو برداشت کر سکوں، مجھ پر رحم کھاؤ۔ میں اس آدمی کے پیروں میں گر گئی اور گڑ گڑانے لگی۔ مجھے ایک امید تھی شاید وہ مجھے چھوڑ دے، لیکن وہ تو یہ جان کر خوش ہو گیا کہ میں کم عمر لڑکی ہوں۔ وہ کہنے لگا پھر تو تمہارے ساتھ اور بھی مزہ آئے گا، دکھنے میں تو تم بہت ہی خوبصورت ہو، لگتا نہیں کہ تم اتنی چھوٹی ہو۔ ویسے بھی مجھے 14-15 سال کی لڑکیاں ہی بہت پسند آتی ہیں۔ دیکھو تم زیادہ پریشان مت ہو، بس پہلی بار تمہیں تکلیف ہوگی لیکن پھر بہت مزہ آئے گا۔ میں نے ان کے سامنے ہاتھ جوڑے، اس کے پیر پکڑے، لیکن اس نے مجھے اپنے پیروں سے اٹھا کر بیڈ پر لٹا دیا۔ میں چیخ رہی تھی، میں چلا رہی تھی، لیکن میری چیخو پکار سننے والا کوئی نہیں تھا۔ اس نے بھی مجھ پہ ذرا بھی رحم نہیں کھایا۔ اس نے پوری رات مجھے دبوچے رکھا۔ میرا بستر خون سے لت پت ہو چکا تھا۔ صبح میری ایسی حالت تھی کہ میں بستر سے اٹھنے کے بھی قابل نہیں تھی۔ وہ انسان نہیں حیوان تھا۔ اس نے اپنا کام کیا اور چلتا بنا۔ میں اتنی کمزور، اتنی لاچار ہو گئی کہ مجھے چلنے کے لیے بھی بیساکھیوں کی ضرورت پڑ گئی۔ شمشاد نے سوریا کو کہہ دیا کہ اس کو نہلا دھلا کر اس کو 4-5 دن تک آرام کرنے کے لیے چھوڑ دو۔ مجھے کچھ دنوں کے لیے آرام کرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا، لیکن ان 4-5 دنوں کے بعد میں جیسے ہی ٹھیک ہوئی پھر سے مجھے اس دندے پر بٹھا دیا گیا۔ پھر سے میرے پاس گاہک آنے لگے۔ ہر کوئی میرے ساتھ اپنی رات گزارنا چاہتا تھا۔ اس بار تو میری عادت ہو چکی تھی ان سب کو سہنے کی، ان سب کو برداشت کرنے کی۔ آہستہ آہستہ وقت اسی طرح گزرتا گیا اور 5 سال گزر گئے۔ ان 5 سالوں میں بہت کچھ کیا تھا۔ کہیں نہ کہیں مجھے امید ہوئی تھی کہ شاید کوئی مجھے یہاں سے نکال کر لے جائے۔ ان 5 سالوں میں ایسا کوئی نہیں تھا جو مجھے یہاں سے نکال کر لے جاتا۔ خیر اب میں 19 سال کی ہو چکی تھی۔ سوریا جو میری بہت اچھی دوست بن چکی تھی، میں پوری طرح سے بدل چکی تھی، لیکن ایک بات تھی، ان 5 سالوں میں میں نے یہاں اپنی ایک الگ ہی جگہ بنا لی تھی۔ سب مجھے بہت پیار کرتے تھے۔ ایک دن سوریا میرے گھنگرو لے کر آئی اور کہنے لگی چلو رابعہ ناچتے ہیں، یہ لو گھنگرو پہن لو۔ میں سوریا کو کہنے لگی کہ مجھے ناچنا نہیں آتا سوریا، لیکن سوریا بہت ضد کرنے لگی۔ وہ کہنے لگی تم میرے ساتھ چلو تو صحیح، وہاں بہت ساری لڑکیاں ہیں جو ناچتی ہیں اور بہت بڑے بڑے لوگ آتے ہیں اور پیسے لٹاتے ہیں۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ میں سوریا کی بات مان کر اس محفل میں اس کے ساتھ چلی گئی۔ میں نے اپنے پیروں میں گھنگرو باندھ لیا۔ ساری لڑکیاں وہاں ناچ رہی تھی۔ سوریا بھی میرا ہاتھ پکڑ کر اب لڑکیوں کے بیچ لے گئی۔ وہاں جاتے ہی نہ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا، مجھے سمجھ نہیں آیا تھا۔ سبھی لڑکیاں جو ناچ رہی تھی گھنگرو کی آواز میں میرے کانوں میں گونجنے لگی۔ اس آواز سے نہ جانے مجھے کیا ہو گیا، میرے پیر اپنے آپ اٹھنے لگے، ان گھنگروؤں کے ساتھ تال میں تال ملنے لگی اور میں ناچنے لگی۔ پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا تھا، میرے ساتھ جو بھی ہوا تھا وہ سب میری آنکھوں کے سامنے آ گیا تھا۔ ان گھنگروؤں کی آواز میں گم ہو گئی تھی اور میں اپنی دھن میں ناچنے لگی تھی۔ میرے پیر رکنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ وہ پہلی رات جس میں اس آدمی نے مجھے بے حال کر دیا تھا اور میں چیخ رہی تھی، چلا رہی تھی، میری آنکھوں کے سامنے وہ رات گھوم رہی تھی۔ میں ناچنے میں اتنی دھن تھی کہ میرے پیروں میں بندھے گھنگرو سارے ٹوٹ کر زمین پر بکھر چکے تھے۔ مجھے چکر آنے لگے تھے۔ میں زمین پر دڑام سے گر پڑی۔ وہاں پر پورا سناٹا چھا گیا۔ تبھی ایک لڑکے نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور میرا ہاتھ تھام کر مجھے اٹھایا اور کہا تم ٹھیک ہو؟ میں نے کہا جی صاحب میں ٹھیک ہوں۔ سوریا میرا ہاتھ پکڑ کر کھینچ کر مجھے لے جانے لگی۔ وہ لڑکا مجھے ہی دیکھے جا رہا تھا۔ مجھے دیکھ کر وہ مسکرا رہا تھا۔ مجھے پتا تھا کہ اس نے مجھے دیکھ لیا ہے، وہ بھی میری قیمت لگائے گا اور میرے ساتھ رات گزارے گا۔ ویسے بھی یہاں ہر کوئی رات ہی گزارنے آتا ہے کسی نہ کسی کے ساتھ، ورنہ یہاں کوئی کیوں آئے گا؟ اور ایسا ہی ہوا۔ وہ لڑکا مجھے خرید چکا تھا۔ میں اتنی خوبصورت تھی کہ جو بھی مجھے ایک نظر دیکھ لے تو وہ میرے ساتھ گزارتا ہی تھا۔ میرے ساتھ ایک رات گزارنے کے پورے 1,00,000 روپے اس نے شمشاد مائی کو دے دیا۔ میں نے سوریا سے کہہ دیا کہ اس لڑکی کو آج رات میرے کمرے میں بیچ دینا۔ وہ لڑکا کمرے میں میرا انتظار کر رہا تھا۔ میں اس کے پاس گئی، میں نے دروازہ بند کیا، میں نے اپنے دوپٹے کو اتار کر بستر پر رکھ دیا۔ میں نے کہا چلو ٹائم ضائع مت کرو، جلدی سے اپنا کام نپٹاؤ اور چلتے بنو۔ وہ کہنے لگا یہ کیسی باتیں کر رہی ہو؟
میں نے کہا کیسی باتیں کر رہی ہوں، تم نے میری قیمت دی ہے تو کیا میری بکواس سننے کے لیے قیمت دی ہے؟ تم جو کرنے آئے ہو وہ کرو اور چلتے بنو۔ وہ کہنے لگا بہت غصے میں لگتی ہو، ہمیشہ ایسے ہی رہتی ہو یا پھر میرے ساتھ ایسا کر رہی ہو؟ میں نے کہا بس اب تمہیں جاننے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ کہنے لگا جاننے کی ضرورت کیسے نہیں ہے، وہی تو جاننے کے لیے آیا ہوں۔ میں نے کہا کیا بکواس کر رہے ہو، تم کیا جاننے کے لیے آئے ہو؟ زیادہ جاننے کی کوشش مت کرو۔ وہ کہنے لگا تمہیں کیا لگتا ہے کہ میں تمہارے پاس کیوں آیا ہوں؟ میں نے کہا وہی جو کرنے کے لیے تم نے قیمت دی ہے، میرے جسم کو خرید کر۔ اب تم پیسے ضائع تو نہیں کرو گے؟ ظاہر سی بات ہے۔ وہ ہنسنے لگا اور کہنے لگا تم آرام سے بیٹھو۔ اس نے دوپٹہ اٹھایا اور میرے سر پر ڈال دیا۔ وہ کہنے لگا میں تو بس تمہارے ساتھ وقت بتانے کے لیے آیا ہوں، کچھ کرنے کے لیے نہیں۔ تمہاری آنکھوں میں بہت درد دکھتا ہے، تمہیں دیکھتے ہی میرے دل نے چاہا تمہیں قریب سے جانوں۔ میں زور زور سے ہنسنے لگی۔ اچھا تو لوگ یہاں پر دل کی بات بھی سنتے ہیں؟ وہ کہنے لگا ہاں کیوں نہیں۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگا اچھا بتاؤ تم یہاں پر زبردستی آئی ہو یا پھر اپنی مرضی سے یہ کام کر رہی ہو؟ میں نے کہا یہاں پر ہر لڑکی اپنی مرضی سے کام نہیں کر رہی، ہر کسی کو اپنی مجبوری ہے۔ کوئی اپنا پیٹ بھرنے کے لیے یہاں پر کام کر رہا ہے، کوئی مجبوری میں کر رہا ہے، کوئی زبردستی کام کر رہا ہے اور کوئی خوشی سے کر رہا ہے، سب کی اپنی مرضی ہے۔ وہ کہنے لگا میں نے سب کے بارے میں نہیں پوچھا، میں صرف تمہارے بارے میں جاننا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا اچھا تم میرے بارے میں جاننا چاہتے ہو تو سنو، میں یہاں اپنی مرضی سے نہیں، میری قسمت مجھے یہاں گھسیٹ کر لائی ہے۔ میں نے اپنی پوری کہانی اس لڑکے کو بتائی۔ وہ میرے ساتھ رات بھر ایک کمرے میں ہی رہا لیکن اس نے مجھے چھوا تک نہیں تھا۔ صبح ہوتے ہی وہ چلا گیا۔ میں بھی حیران تھی کہ جب اسے کچھ کرنا نہیں تھا تو وہ میرے پاس آیا ہی کیوں؟ خیر دن اسی طرح گزر رہے تھے، میں بھی اس کی ایسی حرکتوں سے بے چین ہو گئی تھی۔ وہ لڑکا آخر میرے بارے میں جان کر کہاں غائب ہو گیا تھا اور اس نے مجھے ہاتھ کیوں نہیں لگایا؟ میں اتنی خوبصورت تھی کہ کوئی میری قیمت دے کر ایسا ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ مجھے کچھ نہ کرے۔ وہ اپنا پورا پیسہ وصول کر کے جاتا تھا لیکن اس نے مجھے ہاتھ بھی نہیں لگایا، ایسا کیوں؟ میں اس کے بارے میں ہی سوچتی جا رہی تھی۔ پھر مجھے پتا چلا کہ اسی لڑکی نے آج پھر مجھے خریدا ہے۔ میں نے سوچا آج میں اس سے پوچھ کر ہی رہوں گی وہ ایسا کیوں کر رہا ہے۔ تبھی میں کمرے میں بیٹھی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ کمرے میں آیا اور اس نے دروازہ بند کیا اور دھیرے دھیرے میرے قریب آنے لگا۔ میں نے کہا اچھا تو اس دن کچھ کرنے کا من نہیں تھا، آج پورا من بنا کر آئے ہو؟ وہ کہنے لگا ہاں آج من کر رہا ہے۔ دھیرے دھیرے وہ میرے بہت قریب آ چکا تھا، اس کی گرم گرم سانسیں کانوں کے پاس آ رہی تھی۔ وہ کہنے لگا میں تمہاری گود میں سر رکھ کر سو سکتا ہوں؟ میں نے کہا ہاں کیوں نہیں سو سکتے ہو، تمہیں پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، آخر تم نے میری قیمت جو دی ہے۔ تبھی اس نے میرے منہ پر اپنی انگلی رکھ دی اور کہنے لگا اب بس بھی کرو، تمہیں بس قیمت دکھائی دیتی ہے، میری آنکھوں میں تمہارے لیے کچھ دکھائی نہیں دیتا کہ میں تمہارے پاس کیوں آیا ہوں، کس لیے آیا ہوں؟ میں بالکل خاموش ہو گئی اور آگے جو اس نے بات کہی اسے سن کر میرے ہوش اڑ چکے تھے۔ اس نے اپنی محبت کا اظہار کیا۔ وہ کہنے لگا رابعہ میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں اور تم سے شادی بھی کرنا چاہتا ہوں۔ اس نے اس طرح سے محبت کا اظہار کیا تو میں نے بھی ہاں کہہ دیا۔ کہیں نہ کہیں وہ بھی میرے دل میں گھر بنا چکا تھا، کیونکہ ایسا آج تک نہیں ہوا تھا کہ کوئی میرے ساتھ ایک کمرے میں ہو اور وہ مجھے نہ چھوئے۔ خیر وہ کہنے لگا اگر تم میرا ساتھ دو تو میں تمہیں یہاں سے نکالنا چاہتا ہوں۔ میں نے کہا کہ مجھے یہاں سے نکالنا بڑا ہی مشکل ہے، میں نے اگر یہاں سے باہر قدم رکھا تو تم دیکھ رہے ہو جو بڑے بڑے بدماش گارڈ جو ہیں وہ مجھے جان سے مار دیں گے۔ لیکن وہ کہنے لگا اگر تم میرا ساتھ دو گی تو میں تمہیں یہاں سے نکال لوں گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، اتنا کہہ کر وہ میرے پاس سے چلا گیا۔ ایک ہفتہ گزر گیا لیکن اس کی کوئی خبر نہیں تھی۔ تبھی ایک دن اچانک میں اپنے کمرے میں بیٹھی ہوئی تھی کہ چاروں طرف شور آنے لگا۔ میں نے باہر نکل کر دیکھا تو چاروں طرف پولیس کی بھیڑ جمی ہوئی تھی۔ میں گھبرا گئی تھی پر ان کو پولیس والوں کے ساتھ میں نے اس لڑکے کو دیکھا جس کا نام عرفان تھا۔ اس نے مجھے اشارے سے بتا دیا کہ ان پولیس والوں کو وہ لے کر آیا ہے۔ وہ میرے پاس آیا، وہ کہنے لگا ان پولیس والوں کو میں لے کر آیا ہوں۔ میں نے کہا عرفان تم نے ایسا کیوں کیا؟ تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، تم تو کہہ رہے تھے کہ مجھے یہاں سے نکال کر لے جاؤ گے، لیکن تم نے تو یہاں کا سارا معاملہ خراب کر دیا۔
पुलिस वाले सबको गिरफ्तार कर लेंगे। इरफान कहने लगा, राबिया तुम परेशान मत हो, मैंने इन पुलिस वालों को बता दिया है कि यहाँ बहुत सारी लड़कियाँ हैं जो ज़बरदस्ती इस काम को कर रही हैं। उन्होंने कहा है कि अगर ऐसा है तो उन सारी लड़कियों को आज़ाद करने की ज़िम्मेदारी मेरी है। अगर पुलिस वाले तुमसे पूछें तो अपनी सारी हकीकत उन पुलिस वालों के सामने बता देना। मैंने कहा ठीक है। इरफान मेरा हाथ पकड़कर उन पुलिस वालों के सामने लेकर गया। पुलिस वाले कहने लगे, यही वो लड़की है जिसे तुम अपने साथ लेकर जाना चाहते हो? इरफान कहने लगा, हाँ, इसका नाम राबिया है, आप इससे जो पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। एक पुलिस वाले ने इरफान को कहा कि तुम इससे इस जगह से निकाल कर कहीं दूसरी जगह बेच तो नहीं दोगे, तुम इससे शादी करोगे ना? इरफान कहने लगा, सर ऐसा नहीं है, मैं राबिया से बहुत प्यार करता हूँ और इससे शादी भी करना चाहता हूँ। पुलिस वालों ने जब मुझसे पूछा तो मैंने भी अपनी सारी कहानी पुलिस वालों को बता दी। मैंने कहा कि मैं इरफान से शादी करने के लिए तैयार हूँ। इरफान ने सबके सामने मुझसे निकाह कर लिया। सुरैया भी मेरे लिए बहुत खुश थी। वहाँ पर काफ़ी ऐसी लड़कियाँ थीं जो अपनी मर्ज़ी से काम कर रही थी, अपनी खुशी से काम कर रही थी, और काफ़ी ऐसी लड़कियाँ थीं जो यहाँ पर कैद थी। उन सारी लड़कियों से पूछताछ करके उनकी मर्ज़ी पर छोड़ दिया गया। वो चाहती तो यहाँ पर रह सकती थी और जाना चाहती तो यहाँ से आज़ाद होकर जा सकती थी। खैर, इरफान ने मेरा हाथ थाम लिया। मैं इरफान के साथ इस बदनाम गली से निकल आई। आज मैं पूरी तरह से आज़ाद हूँ। मैंने इरफान के साथ अपनी ज़िंदगी की नई शुरुआत की। इरफान का भी इस दुनिया में कोई नहीं था। हम दोनों अपनी ज़िंदगी हंसी खुशी से गुजार रहे थे। एक दिन इरफान ने कहा, मैं तुम्हें एक दोस्त से मिलवाना चाहता हूँ। मैंने कहा ठीक है, मेरा नाम राबिया है, तुम मुझे रूबी कहकर पुकारा करो। इरफान ने मुझे सीने से लगा लिया। इरफान कहने लगा, अच्छा ठीक है, पहले मेरी बात सुनो। मैं तुम्हें किसी से मिलवाना चाहता हूँ। मेरा जिगरी दोस्त जिसे मैं तुमसे मिलवाना चाहता हूँ वो भी अकेला है। उसका भी इस दुनिया में कोई नहीं है। बस एक बहन थी, लेकिन उसका भी कोई पता नहीं। वो बेचारा भी किस्मत का मारा है। अपनी बहन को उसने कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, लेकिन वो कहीं नहीं मिली। मैंने कहा, अच्छा कोई बात नहीं, आप अपने दोस्त को घर पर बुला लो और देखना, मैं अल्लाह से दुआ करूँगी कि उसकी बहन जल्द से जल्द उसे मिल जाए। दूसरे दिन इरफान जब अपने दोस्त के साथ घर पर आया तो मैं उस इंसान को देखकर हैरान हो गई, क्योंकि ये कोई और नहीं, ये तो मेरा भाई था, मेरा अपना भाई जो शहर गया हुआ था। मेरे भाई ने भी मुझे देखकर सीने से लगा लिया। हम दोनों भाई बहन फूट फूट कर रोने लगे। उसने कहा, मैंने तुम्हें कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा, मैंने खाला से कितनी लड़ाइयाँ की, लेकिन उसने तुम्हारे बारे में कुछ भी नहीं बताया। तुम कहाँ थी, किस हाल में थी? मैंने अपने भाई को सब कुछ बता दिया। मेरा भाई अपने आप को कोसने लगा। वो कहने लगा, मुझे तुम्हें छोड़कर जाना ही नहीं चाहिए था। लेकिन मैंने कहा, भाई जो हो गया उसे भूल जाओ। अब इरफान मेरी दुनिया है, मैं इरफान के साथ बहुत खुश हूँ। भाई ने मेरे सर पर हाथ फेरा और इरफान को भी गले से लगा लिया। इरफान और हमारी शादी को 1 साल गुजर गया। मेरा बहुत ही प्यारा बेटा हुआ जिसका नाम मैंने आफताब रखा। मैं और इरफान आफताब के साथ बहुत खुश हैं और एक भरपूर फैमिली और खुशगवार इज़दवाजी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ख्वाहिश सिर्फ इतनी है कि कुछ अल्फाज लिखूं जिससे कोई गुमराही के रास्ते पे जाते जाते रुक जाए, और ना रुके तो सोच में पड़ जाए। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आपको ये हमारी कहानी बहुत पसंद आई होगी। कहानी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हों तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नोटिफिकेशन को ज़रूर दबाएं, ताकि हर आने वाली कहानी सबसे पहले आपको मिल सके। मिलते हैं एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।